बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। फलस्तीन के मामले पर सलामती कौंसिल का चौथा इजलास भी बेनतीजा खत्म। बैतुल मक़दस फलस्तीनियों की सरजमीन है, नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं देंगे, सऊदी अरब ने खबरदार कर दिया। मकबूजा बैतुल मक़दस में फलस्तीनी मुजाहिरीन और इस्राएली फौज में झड़पें। फलस्तीनियों पर मुजालम की इंतहा, यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा का इसराइल से फौरी जंगबंदी का मुतालबा। जहांगीर तरीन हमख्याल ग्रुप तश्कील, अरकान ने हलफ भी उठा लिया। सऊदी अरब पाकिस्तान को एक बार फिर उधार तेल फराहम करेगा, असूली फैसला कर लिया गया। गजा जंग में अब तक हमास का पलड़ा भारी रहा, इसराइली अखबार ने बड़ा दावा कर दिया। मिस्र का गजा की तामीर नौ के लिए $50 करोड़ की इमदाद का ऐलान। इसराइली बमबारी से 52,000 से ज्यादा फलस्तीनी बेघर हो चुके हैं, अक़वाम मुत्तहिदा ने आदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। भारत में समुद्री तूफान की तबाहकारियां, 14 अफराद हलाक, 18 जख्मी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। फलस्तीन के बहरान पर सलामती कौंसिल का चौथा हंगामी इजलास भी बेनतीजा खत्म हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास 1 घंटे से भी कम वक्त जारी रहा और इजलास का कोई मुश्तरका अलामिया जारी नहीं किया गया। सलामती कौंसिल के इजलास में फलस्तीनी आयरिश मंदूब और अरब ग्रुप के चेयरमैन ने मायूसी का इजहार किया। फलस्तीनी मंदूब ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा गजा की पट्टी में फलस्तीनियों के लिए इंसानी इमदाद की अपील करे। फ्रांस ने मिस्र और उर्दन के साथ मिलकर जंगबंदी की नई करारदाद सलामती कौंसिल में जमा करवा दी और चीन ने भी जंगबंदी की हमायत की है। सऊदी अरब ने इसराइल के निहत्ते फलस्तीनियों के हक में आवाज बुलंद करते हुए कहा है कि बैतुल मक़दस फलस्तीनियों की सरजमीन है, किसी को इसे नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं देंगे। ये बात सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ताउन तंजीम ओआईसी के हंगामी इजलास से खिताब करते हुए कही। उनका कहना था कि इसराइल फलस्तीन के हकूक की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियां कर रहा है, आलमी बरादरी अपनी तमाम जिम्मेदारियां पूरी करे। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का मजीद कहना था कि हम बैतुल मक़दस में फलस्तीनियों के मकानात पर इसराइलियों के कब्जे की मजम्मत करते हैं। बैतुल मक़दस फलस्तीनियों की सरजमीन है और इसको नुकसान पहुंचाने की किसी को इजाजत नहीं देंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं मकबूजा मगरबी किनारे और बैतुल मक़दस में फलस्तीनी मुजाहिरीन और इस्राएली फौज में झड़पें हुई। फलस्तीनी मुजाहिरीन से झड़पों में इस्राएली फौज ने शेलिंग और बराह रास्त फायरिंग की, जिससे मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। इस्राएली हमलों में अब तक 217 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। शोहदा में 63 बच्चे और 36 खवातीन शामिल हैं, जबकि 1400 से जायद अफराद जख्मी हैं। उधर इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने गजा पर हमले रोकने से फिर इनकार कर दिया और इसराइल ने मिस्र की जंगबंदी की तजवीज मुस्तरद कर दी, जबकि हमास ने जंगबंदी की तजवीज कबूल की थी और तजवीज पर जुमेरात की सुबह 6 बजे से अमल दरामद होना था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फलस्तीनियों की नस्ल कुशी पर मुश्तमिल जंगी कार्रवाइयों पर तशवीश का इजहार करते हुए यूरोपियन ममालिक के वज़ीर ख़ारजा ने इसराइल से फौरी जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। बेल्जियम के शहर ब्रसेल्स में खिताब करते हुए यूरोपीय यूनियन के ख़ारजा पॉलिसी के चीफ ने इसराइल और फलस्तीन के माबैन तशद्दुद में इजाफे पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए फरीकैन से फौरी तौर पर जंगबंदी का मुतालबा किया है। उन्होंने मजीद कहा है कि अमन के लिए इसराइल और फलस्तीन को मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। वाज़ेह है कि इसराइल की वहशियाना कार्रवाइयों के नतीजे में अब तक 220 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं और जिनमें 63 मासूम बच्चे भी शामिल हैं। फजाई हमलों में 450 इमारतें खंडर बन चुकी हैं, जबकि 52,000 फलस्तीनी बेघर हो चुके। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू तमाम तर इंसानी इक़दार बलाए ताक रखते हुए गजा पर मजीद बमबारी की धमकियां दे रहे हैं।
ایمنسٹی انٹرنیشنل نے رہائشی عمارتوں پر اسرائیلی حملوں کو جنگی جرائم قرار دیتے ہوئے عالمی عدالت فوجداری سے اسرائیلی بربریت کی تحقیق کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جہانگیر ترین ہم خیال گروپ تشکیل اراکین نے حلف بھی اٹھا لیے۔ تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین نے اپنی رہائش گاہ پر ہم خیال اراکین کے اعزاز میں عشائیہ دیا۔ ذرائع کے مطابق جہانگیر ترین کی ماڈل ٹاؤن لاہور کی رہائش گاہ پر منعقد ہم خیال گروپ کے اعزاز میں عشائیے میں 31 اراکین نے شرکت کی۔ اس موقع پر گروپ کا باقاعدہ نام جہانگیر ترین ہم خیال گروپ رکھتے ہوئے اراکین سے حلف بھی لیا گیا۔ عشائیے کے دوران راجہ ریاض کو قومی اسمبلی اور سید اکبر نوانی کو پنجاب اسمبلی میں گروپ کا سربراہ بھی مقرر کر دیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب پاکستان کو پھر ادھار تیل دے گا، جس کے لیے سالانہ $3 ارب تک مؤخر ادائیگیوں کا اصولی فیصلہ ہو گیا ہے، جس کا طریقہ کار جلد طے کر لیا جائے گا، جبکہ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے اس بات کی تصدیق کی ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سینئر صحافی مہتاب حیدر کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے حالیہ دورہ سعودی عرب کے دوران پاکستان نے توسیع مدت کے لیے مؤخر ادائیگیوں پر سعودی آئل سہولت دوبارہ شروع کرنے کی نئی درخواست کی۔ سعودی حکام نے اصولی طور پر منظوری پر اتفاق کیا، تاہم تفصیلات فریقین کے باضابطہ معاہدے پر ہی سامنے آ سکیں گی۔ سعودی عرب کی آئل سہولت SOF کی بحالی کے لیے 3 سے 5 سال کی مدت کے معاہدے کے نتیجے میں پاکستان کو آئندہ بجٹ میں سہولت ملے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیلی اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ غزہ کی پٹی پر حالیہ حملوں میں اسرائیلی تحریک مزاحمت حماس کا پلڑا بھاری رہا۔ اسرائیل کے موقر عبرانی اخبار کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے غزہ کی پٹی پر وحشیانہ بمباری کر کے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے، مگر اس کے باوجود جنگ میں حماس کا پلڑا بھاری رہا۔ اخبار لکھتا ہے کہ حماس نے یکے بعد دیگرے کئی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ حماس نے بیت المقدس اور تل اویو میں ایک ہی وقت میں بمباری کر کے اسرائیل کے بن گوریان ہوائی اڈے پر پروازیں معطل کر دی۔ اسرائیلی اخبار کی رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ تصویراتی طور پر حماس جو چاہتی تھی اسے حاصل ہو چکا ہے۔ غرب اردن اور القدس میں فلسطین کی نظر میں حماس کی مقبولیت مزید بڑھ چکی ہے۔ رپورٹ کے مطابق حماس نے 1948 کے مقبوضہ فلسطینی علاقے میں موجود عرب آبادی کو بھی صہیونی حکومت کے خلاف نفرت پر اکسایا، جس کے نتیجے میں فلسطین اور اسرائیلی پولیس کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مصر کے صدر نے فلسطین کے علاقے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی بمباری میں ہونے والی تباہی کے بعد بحالی اور تعمیر نو کے لیے $50 کروڑ کی امداد کا اعلان کر دیا۔ مصری ایوان صدر کے ترجمان نے کہا ہے کہ صدر جمہوریہ نے مصری تعمیراتی کمپنیوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ غزہ کی پٹی تعمیر نو کے لیے تیاریوں کی ہدایت کی ہے۔ ایک بیان میں مصری ایوان صدر کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ گزشتہ روز مصر کے صدر نے اپنے فرانسیسی ہم منصب اور اردن فرمانروا شاہ عبداللہ دوئم سے ملاقات کی۔ ملاقات میں فلسطین کے علاقے غزہ کی پٹی کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا اور تینوں رہنماؤں نے غزہ کی پٹی میں فوری جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے کی جانے والی وحشیانہ بمباری اور پرتشدد کارروائیوں کے نتیجے میں اب تک صرف غزہ میں 52,000 سے زائد فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں اور 450 عمارتیں یا تو مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہیں یا پھر انہیں بری طرح نقصان پہنچا ہے۔ یہ اعداد و شمار کوآرڈینیشن آف ہیومینیٹیرین افیئرز نے جاری کیے ہیں، جو اقوام متحدہ کا ایک ادارہ ہے۔ عالمی خبررساں ایجنسی روئٹرز کے مطابق اقوام متحدہ کے ادارے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ بے گھر ہونے والے 47,000 افراد نے غزہ میں اقوام متحدہ کے 58 اسکولوں میں پناہ لے رکھی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 132 عمارتیں مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں اور 316 بری طرح متاثر ہیں۔ ان میں 6 ہسپتال، 9 پرائمری ہیلتھ کیئر سینٹرز اور واٹر پلانٹس بھی شامل ہیں، جن کی وجہ سے 250,000 افراد پانی تک سے محروم ہو گئے ہیں۔
خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت میں سمندری طوفان ٹاپٹے کی تباہ کاریاں جاری ہیں، 14 افراد ہلاک اور 18 زخمی ہو گئے، 2 لاکھ سے زائد افراد گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ سمندری طوفان ٹاپٹے بھارتی ریاست گجرات کے ساحل سے ٹکرا گیا۔ سمندری طوفان کی وجہ سے 190 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ سمندری طوفان ٹاپٹے بھارتی ریاست گجرات کے ساحل سے ٹکرا گیا۔ سمندری طوفان کی وجہ سے 190 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں، سڑکیں تباہ ہو گئیں، درخت اکھڑ گئے، سینکڑوں گاڑیاں تباہ ہو گئی۔ طوفان کی وجہ سے ہونے والی بارش سے ممبئی کی گلیاں اور سڑکیں پانی سے بھر گئیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔